पाकिस्तान ऐसे ही तबाह हुआ है और हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ कि हम तबाही के गड़े की तरफ कितनी तेजी के साथ जाते रहे कि पाकिस्तान जो है वो दिवालिया हो रहा है। आपका इस वक्त जीडीपी से भी ज्यादा कर्जा हो चुका हुआ है। आज वही डिस्कशन वही हो रही थी कि आप पाकिस्तान को हम बेचें कैसे कि हमारे ये कर्जे उतर जाए। पाकिस्तान के पास देखने के लिए क्या है? नथिंग, सिर्फ एक, दैट इज न्यूक्लियर प्रोग्राम। कोई और चीज नहीं है आपके पास। और अगर आप इस वक्त सिक्योरिटी को इसके साथ नत्थी नहीं करते तो आपका न्यूक्लियर प्रोग्राम दैट यू हैव टू सेल इट आउट फिर देन। ये बहुत बड़ा खतरा है। और ये सब जिक्र कर लेते हैं कौमी सलामती की पॉलिसी का, जिसके अंदर जो मेन उसका नुक्ता है कि अगर मैशियत ताकतवर नहीं तो सलामती की गारंटी नहीं हो सकती। जब तक आम आदमी माशी, समाजी और कानूनी हालत से मुतमईन नहीं होगा, मुल्क की सिक्योरिटी को खतरा लाहक रहेगा। देखिए, आज आम आदमी पर फोकस किया गया है, सलामती जो वो पॉलिसी है उस हवाले से। को आम आदमी और ना मीडिया को इसका अंदाजा है कि मुल्क किस जगह पे खड़ा है। पाकिस्तान ऐसे ही तबाह हुआ है और हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ कि हम तबाही के गड़े की तरफ कितनी तेजी के साथ जाते रहे। 116 अरब डॉलर जो हैं ये आपका है एक्सटर्नल डेट, सही है, और 204.77 अरब डॉलर है आपका इंटरनल डेट जो आपने मुल्की कर्जों से लिया। पाकिस्तान के पास देखने के लिए क्या है? नथिंग, सिर्फ एक, दैट इज न्यूक्लियर प्रोग्राम। कोई और चीज नहीं है आपके पास। और अगर आप इस वक्त सिक्योरिटी को इसके साथ नत्थी नहीं करते तो आपका न्यूक्लियर प्रोग्राम दैट यू हैव टू सेल इट आउट फिर देन। ये आपको कैप करना पड़ेगा। ये बहुत बड़ा खतरा है। ये आर्म सिक्योरिटी पॉलिसी जो हमारे सामने आ गई है, बहुत बड़ी पॉलिसी है। और पहली आपका इस वक्त जीडीपी से भी ज्यादा कर्जा हो चुका हुआ है। और ये जीडीपी से और सबसे बड़ी बात बताऊं आपको, इमरान खान इज द मोस्ट फेलियर प्रोजेक्ट ऑफ दिस कंट्री। वो समझते थे कि इसका इंटरनेशनल एक्सपोजर है, बहुत पैसे आएंगे, बरसात हो जाएगी डॉलरों की, बरसात हो जाएगी, ये करने को। उसको उलट इसलिए हुआ है कि उसके अंदर पर्सनल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्यूमेन नहीं था। एक चीज होती है, एक आदमी जो है वो सिर्फ तकरीरों से या नारों से या खूबसूरत गुफ्तगू से हैंडसम होने से तो नहीं आगे बढ़ता। इस वक्त एक सीरियस थिंकिंग सर हो रही है, क्योंकि अगर ये मुल्क है तो मैं हूं, ये 18वीं तरमीम, ये फलानी तरमीम, ये कुछ नहीं है अगर ये मुल्क नहीं है। सही है। वो कह रहे हैं कि ये इस इकोनॉमिक क्राइसिस से कैसे निकलेंगे। यानी आप इस वक्त स्टेट बैंक से बोरो नहीं कर सकते। IMF ने ताले लगा दिए, आपको मजबूर कर दिया कि स्टेट बैंक को खुद मुख्तारी दो। स्टेट बैंक से आप मैं आज एक और बात बताऊं, रजा बाकर साहब अगर सुन रहे हैं, कायद आजम की जो तकरीर है स्टेट बैंक के ऊपर, मैं जो पहली मैं उनकी वेबसाइट पे गया हूं, जितने एंटी वेस्ट फिक्र कायद आजम के उसमें निकाल दिए गए। अच्छा। आज जो सुबह जो नेस्ट में तकरीर करने के लिए मैंने तकरीर निकाली, मेरे पास ओरिजिनल पड़ी हुई थी, वेबसाइट से गायब। ये क्या बदमाशी मतलब हो रही। तो स्टेट बैंक को खास तौर पे उन्होंने कहा है कि अब होता यह था कि नॉर्मली हम नोट छाप के गुजारा कर लिया करते थे। एक ये हो गया। दूसरा वो कहते हैं कि अपने पैसे पूरे करो, जो हमारा कर्जा दे दो। पाकिस्तान कल भी कहा था, आज भी कहा था, पाकिस्तान को एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की जरूरत है, एक यूनिफाइड लीडर की। या तो स्ट्रॉन्ग लीडर की जरूरत है, या आप सारे लोग मिलकर कहें कि जी हम इस मुल्क का कर्जा पहले उतार लें, फिर इलेक्शन लड़ते रहेंगे, फिर लड़ाइयां करते रहेंगे। कि आप इस वक्त इस मकाम पे हैं कि आप ब्लू आइड बॉय ऑफ द वर्ल्ड हैं। इस वक्त आप अमेरिका को भी आपके रिश्ते चारों तरफ से आ रहे हैं। आप वो दुल्हन हैं कि जो रूसी के मकाम पे बेहतरीन जगह पे फायद है। आप कभी सोचा था किसी ने कि इतना बड़ा बिल, यानी रैगन के बाद इतना बड़ा बिल जो है वो अमेरिका में पास हुआ है। आज वही डिस्कशन वही हो रही थी कि आप पाकिस्तान को हम बेचें कैसे कि हमारे ये कर्जे उतर जाए। चीन भी ये सब कुछ करने को तैयार है, सारी श्योरिटी एवरीथिंग देने को। रूस करने को तैयार है, बाकी लोग करने को तैयार है। नहीं तो हमारे मुंतखब वजीर आजम साहब मौजूद हैं, कैबिनेट मौजूद है, लीडरशिप मौजूद है, तो ये क्यों नहीं इसको मार्केट कर सकते? सर असल क्यों नहीं? आप कह रहे हैं अहलियत नहीं है। अहलियत नहीं है, और दूसरी बात यह है कि खौफ ज़्यादा किया हुआ है। टांगे ये ना करना, वो ना करना। मैंने ब्यूरोक्रेट्स को देखा है। इमरान खान सब तक किसने खौफजदा किया हुआ? ब्यूरोक्रेसी ने खान साहब को खौफजदा किया हुआ? सर अगर देखें मेरी बात, अगर आपके ये सारे कर्जे चलते हैं, होता क्या है? आप क्या समझते हैं ब्यूरोक्रेसी के अंदर
ایون ملٹری بیوروکریسی کے اندر باقی آپ کیا سمجھتے ہیں ان کے بندے خان صاحب خوفزدہ ہونے والی چیز ہے ویسے خان جی بیوروکریسی نے ان کو اتنا ڈرا دیا خان صاحب اس بات پہ خوف ہے نا، خان صاحب اس بات پہ خود کا اگر میں نے یہ سٹیپ لے لیا تو مسئلہ نہ بن جائے. میرا خیال ہے خان صاحب تو کھل کے سٹیپ لیتے نہیں، کھل کے سٹیپ آپ دیکھیں نا پوری دنیا ان پر آ پڑی کہ جناب بزدار صاحب کو تبدیل کریں، کیا انہوں نے سر سٹیپ تو لیا کدھر سے کدھر سر یہ جاگیر ترین لوگ نہیں ہیں، ان پہ خان صاحب چلتا ہوتا ہے. جو آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ بیوروکریسی لے کے گئی ان کو کہ خان صاحب جائیں. ہاں اگر بیوروکریسی کھڑا کر دیتی اس وقت کہ ہم نے نہیں جانا آئی ایم ایف کے پاس، 10,000 تو عثمان صاحب مثالیں دی ہیں آپ کو. میں آج ان کو اشفاق صاحب کو یہ کہتا میں نے کہا کبھی کسی نے ان کو پڑھایا ایرکٹوساں کی موومنٹ کیا تھی، ان کو پڑھایا اپنا نیکراگوا نے کیا کیا تھا، ان کو پڑھایا ایکوڈور نے کیا تھا. عثمان صاحب کہتے ہیں وہ سنے تو تب ہے نا. اور سب سے بڑا جائے کہ آپ کو ایکسس نہیں ہونے دیتے یہ لوگ. اچھا ان ساروں کے مفادات ویسٹ کے ساتھ وابستہ ہے. کسی کے بچے وہاں پر پڑھ رہے ہیں، کسی کی شادیاں وہاں پر ہوئی ہے، کسی کا کاروبار وہاں پر چل رہا ہے، کسی کے رینچز وہاں پر لگے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم پاکستان اسی طرح کرچز میں رہے. ان کو کوئی دلچسپی نہیں. ڈاکٹر قدیر خان کیا کہتا ہے، کہتا ہے جب میں یہاں پر آیا تو منیر احمد خان بیوروکریٹ تھا، تو میں نے کہا کہ میں نے اس کام کے مجھے 4,500 روپے پہ رکھ لیا. تو روز مجھے کہتا تھا، روز اس کتاب میں لکھتا ہے یہ بھٹو کا دماغ خراب ہے، ایٹم بم بنانا، ایٹم بم بنانا، وہ کھاؤ عیش کرو. یہاں بھی یہ ہوتا ہے، یہ دماغ خراب ہے پاکستان میں. یار کبھی ہم دنیا میں نکل سکتے ہیں سپریمیسی سے؟ خان صاحب کیا بات کرتے ہیں، یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے. دنیا میں سارے ایسے چلتے ہیں. سعودی عرب نکلا ہے، قطر نکلا ہے، دبئی نکلا ہے، یہ نکلا ہے. سر ان کے ساتھ ہی ہم نے چلنا ہے، انہی کے ساتھ. آپ چائنا کو دیکھیں کتنی ریگریسو فورس ہے، نہ ہم زبان جانتے ہیں، نہ وہ یہ کرتے ہیں. ہمارے بچے کہاں جا کے پڑھیں گے، ہم کیا کریں گے، ہم دنیا سے الگ ہو جائیں گے. پتہ ایسی اس کے سامنے تعبیر. یہ تو میں نے دیکھا ہے ان کو ساروں کو بات کرتے ہوئے. اور یہی صورت ہے. اچھا چلے آپ نے اب آئے گا آپ نے فیصلہ کر لیا، اب آپ کہتے ہیں کہ لیڈرشپ وہ نہیں ہے، تو لیڈرشپ کہاں سے آنی ہے؟ سر لیڈرشپ نہ ہو، کنسنسس پیدا کیا جاتا ہے. کون کرے گا؟ آپ تو ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. خان صاحب تو نہیں کر سکتے. کہ میں نے وہی کہا نا، خان صاحب از اے فیلڈ پروجیکٹ. خان صاحب از اے فیلڈ پروجیکٹ آف دا ڈیموکریسی. چیئرمین رہے ہیں فیڈرل بورڈ آف ریونیو. انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ دیوالیہ ہو رہا ہے یا ہو رہا ہے. دس اینٹی ہیز گون بینکرپٹ. انہوں نے کیوں کہا، کیسے کہا، میں کچھ سٹیٹسٹکس آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت نے اس وقت پاکستان کی جی ڈی پی کا 44% کا قرضہ لے لیا. اگر آپ کی جی ڈی پی تقریباً اس وقت 280-90 ارب ڈالر پہ قریب ہے، 300 ارب ڈالر کے قریب ہے. پاکستان نے $127 بلین کے قرضے لیے ہوئے ہیں. $127 بلین، جو کہ بہت بہت بڑا قرضہ ہے. اب ظاہری بات ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ جناب ہم اگلے ہر سال تقریباً 12 ارب ڈالر کا قرضہ جو ہے وہ واپس کر رہے ہیں. 12 ارب ڈالر کا. تو اٹ مینس کہ جب سے نئی حکومت آئی ہے قرضے بھی اتنی تیزی سے آ رہے ہیں. جتنی تیزی سے قرضے آ رہے ہیں اتنی تیزی سے قرضہ واپس بھی کرنا پڑے گا. اب اگر 127 ارب ڈالر کے قرضے انہوں نے لے لیے ہوئے ہیں اور 55 ارب ڈالر حکومت نے قرضے ٹوٹل واپس کرنے ہیں اپنے ٹینیور میں، تو اگلی آنے والی حکومت کے لیے تو پھر اور قرضے بڑھ گئے. وہ جیسی حکومت آئے گی اس کے لیے قرضے جو ہیں وہ تیار بیٹھے ہوں گے. ابھی تک عمران خان صاحب تقریباً 40 ارب ڈالر کا قرضہ لے چکے ہیں ابھی تک جب سے وہ پاور آئے ہیں. اس میں کچھ 3 ارب ڈالر جو ہیں وہ سعودیز نے ہمارے نیشنل کٹی میں ڈالے، وہ بھی ترلے تھے منتا پاپا کے. اور وہ جو ریفرنس انہوں نے کیا، ٹھیک ہے جی، وہ جو ریفرنس اور جو شرائط اور جو شکیں تھیں وہ اتنی ہیوملیٹنگ تھیں، انسلٹنگ تھیں. لیکن یاد رکھیں ریئلسٹ ورلڈ میں دنیا ایسے ہی آپریٹ کرتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دیکھیں نا، ہماری ایلیٹ کو عادت پڑ گئی ہے بوروڈ گروتھ کی. یعنی کہ سعودی عرب گئے پیسے مانگ لے. آپ امیجن کریں کون سا پاکستان کا وزیر اعظم بنتے سعودی عرب نہیں جاتا. لیکن ابھی انشاءاللہ اگلی حکومت میں نہیں جائے گا. ابھی محمد بن سلمان بدل گیا. وہ بیچارہ دے کے پیسے ان کو یہاں پہ ہمارے حکمرانوں کو آتے ہیں پڑی ہوئی ہیں پرانی، گئے تو پیسے لے آندے، گئے تو پیسے لے آندے. ٹھیک ہے، ابھی وہ کہتے ہیں یار یہ کہ آپ اپنا ایک طرف آپ نیوکلیر پاورڈ کنٹری بھی ہیں، آپ کی فوج بھی ہے، آپ ہمیں اتنا کچھ بتاتے ہیں کہ تواڈے کول اے بھی میزائل تے اے بھی تسی ہے وہ، تو اتنی آبادی ہے تو اتنا کچھ ہے. تو وہ کدھر ہے سارا کچھ؟ اس کو آپ کیوں کر کے یوٹیلائز نہیں کر رہے؟ اپنی پوٹینشیل کا استعمال کریں. کیسے، کب کریں گے، کیا کریں گے؟ اب ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں؟
ہم ان کو یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ہم ریونیو اکٹھا نہیں کر سکتے. ہم ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے جو معاملات جو ہیں وہ بگڑ گئے ہیں, ہم سے پیسہ اکٹھا نہیں ہو پا رہا.